الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين وأخرج الإمام الهمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله في الجامع الصحيح قال حدثنا مسدد عن إسماعيل عن أيوب عن محمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذبح قبل الصلاة فقد ذبح لنفسه ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه اواخر ذی قعد ہے اور کچھ دنوں بعد ذی الحج شروع ہوگا جس میں دو محتم بشان عبادات انجام دی جاتی ہے ایک فریضہ حج اور دوسری قربانی کا نسک حج سے متعلق بیان بھی ہمارا تقریباً دو جمعوں میں ہو چکا ہے اور بہت سارے مسائل اور ضروریات اس میں بتائی گئی ہے قربانی سے متعلق بھی بعض اہم اور مہم مسائل گزشتہ جمعہ عرض کر دیے گئے ہیں مثلا یہ کہ قربانی ایک عبادت ہے اور علت تحقیق مسلمان صاحب توفیق پر واجب ہے مفتابہی قول یہی ہے کہ ہر وہ شخص جو ایک مال اور نصاب کا مالک کہاں کر رہا ہے آپ کہاں کہاں دیکھ رہے ہیں یہاں بیٹھنا نہیں چاہیے آپ کو منتشر الذہن ہو بعض حضرات کا یہ خیال ہے کہ شاید ایک پورا گھر جس میں چولہا مشترک ہو اگرچہ کمانے والے مختلف ہو ان پر ایک قربانی ہے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس روایت سے استدلال کیا ہے جس میں ہے کہ الاضحیہ علی کل اہل بیت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور بہت سارے تابعین اور ائمہ مجتہدین فرماتے ہیں کہ قربانی کا تعلق کل فردین سے ہے اگر ایک گھر میں پانچ افراد اور پانچوں کمانے والے ہیں اور صاحب نصاب ہے تو پانچوں پر قربانی واجب ہے قربانی ان جانوروں کی جاتی ہے جنہیں شریعت نے متعین فرمایا ہے کسی ایسے جانور کی قربانی نہیں ہو سکتی گو حلال کیوں نہ ہو جس کو شریعت نہیں جانتی
اور اس میں بڑے اصول اور قاعدے فقہاء کرام نے متعین فرمائے ہیں. جیسے یہ مثال دی فقہاء نے کہ پالتو جانور اگر جنگلی بھی ہو جائے تو اس کی قربانی جائز ہے، جیسے گائے ہے، اونٹ ہے، بکرا ہے. اگر جنگلی بکرا کسی نے شکار کر لی ہے سلامت اور قربانی کے دنوں میں اس کی قربانی کی، تو بس بکرا ہے. ہو ماز مان ماز من ہیلس الماز یذبح و یضحا، اس کی قربانی درست اور صحیح ہے. اسی طرح اگر کوئی جانور جنگلی پالتو بن گیا، جیسے ہرن کسی نے پالا، تو ہرن بہت بیش بہا جانور ہے اور کئی بکروں اور گایوں سے بڑھ کر اس کی قیمت ہوتی ہے، لیکن اس کی اصل پالتو نہیں ہے، اس لیے اس کی قربانی نہیں ہو سکے گی. قربانی بڑے جانوروں کی اشتراک کے ساتھ ہے اور چھوٹے جانوروں کی انفراد کے ساتھ ہے. بڑے جانور جیسے اونٹ، گائے اور بھینس، اور چھوٹے جانور جیسے بکرا اور مینڈا یا دمبا. اگر کوئی بکرا اتنے وزن کا ہوا جو گائے کے برابر ہو، تو بھی وہ ایک قربانی ہے. اور اگر کوئی گائے یا اونٹ اتنا ہلکا ہوا جو ایک بکرے کے برابر رہ گیا، تب بھی اس کی قربانی ایک سے زیادہ جائز ہے. فقہا کہتے ہیں کہ کمزور جانور تو تین شریک ہو جائے، پانچ ہو جائے، ضروری تو نہیں ہے کہ ہر گائے میں سات آدمی ہو. اتنا تو ہو کہ سات کا گوشت تو کچھ ملے انہیں. اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ فربہ اور موٹا جانور خوبصورت، اس کی قربانی افضل اور بہتر ہے، اور محزول جانور اور کمزور جانور کی قربانی نامناسب ہے، مکروہ ہے. کسی ایسے جانور کی قربانی جس میں عیب آ چکا ہو پورا کا پورا، یا نصف سے زیادہ، اس کی بھی قربانی منع ہے. سینگ بالکل نہ نکلنا عیب نہیں ہے، لیکن دم کا بالکل نہ نکلنا یہ عیب ہے، اور کانوں کا بالکل پیدا نہ ہونا یہ عیب ہے. اسی طرح سینگ اگر ٹوٹ گئے لیکن یکساں ہو گئے اور دیکھنے میں وہ بھلا لگتا ہے، معیوب نہیں سمجھا جاتا ہے، تو عیب نہیں ہے. اور سینگ اگر دونوں اکھڑ گئے اور لوگ اسے جانتے ہیں کہ اس جانور کے سینگ تھے اور اب بالکل اکڑ گئے، تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور اگر دیکھنے والوں کو اس کا پتہ ہی نہیں چل سکا، بلکہ انہوں نے سمجھے کہ یہ مونا، اس کو مونا کہتے ہیں، یہاں یہ لوگ اس کو میڑی کہتے ہیں، جو بغیر سینگوں کے ہو، اس کی قربانی درست اور صحیح ہے. قربانی کا جانور چند دن پہلے لینا اور اسے اپنے ساتھ مانوس کرنا اور اس کی خدمت کرنا عبادات میں سے ہے. دوسرے سے خریدنا اور دوسرے سے کروانا جائز تو ہے، لیکن بغیر عذر کے بہتر نہیں ہے. جائز اس طرح کہ ایک آدمی خود بیمار ہے یا اس میں اتنا ضعف ہے کہ وہ جانور خریدنے اور جانور پالنے اور جانور گرانے اور جانور بنانے کی سخت اس میں نہیں ہے، لیکن صاحب حیثیت ہے، قربانی اس پر واجب ہے، تو وہ کسی اپنے پڑوس کو، کسی دوست کو، بھائی کو، کسی معتمد کو یہ کہہ سکتا ہے کہ میری طرف سے آپ جانور خرید لیں اور اس کی قربانی کر لیں. بوقت قربانی کسی اور کی نیت کی ضرورت نہیں ہے، اصل مالک کی طرف سے ہی قربانی ہوگی جس نے جانور خریدا ہے. افضل اور بہتر یہی ہے کہ جس جانور کو بنیت عضویہ خریدا ہے یا پالا ہے، اس کو تبدیل نہ کرے، تاہم کسی عیب کے واقع ہونے کی صورت میں یا اس سے بہتر ذبح کرنے کی صورت میں جانور بغیر کراہیت کے تبدیل کیا جا سکتا ہے. میرے پاس ایک آدمی آیا کہ میں نے ایک مینڈا پالا ہے اور وہ بہت مضبوط ہو گیا،
میں اسے بیچ کر کے دو قربانیاں کرنا چاہتا ہوں اپنی اور اپنی گھر والی کی طرف سے. اب یہ مسئلہ دائر ہے بین الامرین. اگر اس کو دیکھا جائے کہ شریعت مقدسہ کے اندر افضل اور بہتر جانور کی قربانی افضل ہے تو مجھے اس کو جواب دینا تھا کہ نہیں آپ نے یہی قربان کرنا ہے اور بیچے نہیں. لیکن اس نے ایک عجیب بات کہی کہ میں نے جانور قربانی کے لیے نہیں پالا تھا اپنے لیے پالا تھا. اب اگر اجازت ہو اس کے بیچنے کی تو اسے بیچ کر میں دو خرید لوں گا اور اگر اجازت نہیں ہے تو اس پر میں نیت کر لوں گا. معلوم ہوا کہ اب تک وہ منوی نہیں ہے. تو میں نے کہا آپ بغیر کراہیت کے اسے بیچے اور اس کے دو خریدے, قربانی درست اور صحیح ہے. لیکن اگر وہ یہ کہہ دیتا کہ میں نے بنیت قربانی اس کو خریدا تھا اور پالا ہے تو پھر میرا جواب یہ تھا کہ افضل نہیں ہے بلکہ اعلیٰ اور بہتر صورت یہی ہے کہ یہ جانور آپ قربان کر لیں. قربانی بظاہر تو ایک حلال اور پالتو جانور کی ہے لیکن اس کی تاریخ سمجھنے سے پتہ چلتا ہے کہ حقیقت میں ایک انسان اور ایک مسلمان صاحب حیثیت کی ایک حیثیت کو اس کی جان کے بدلے میں اللہ تعالی نے احسان کر کے قبول فرمایا ہے. اللہ احکم الحاکمین, حکمتوں کا مالک ہے. ایسا قانون بھی بیچ سکتا تھا کہ جن کے پانچ بیٹے ہیں وہ ایک قربان کر لیں اور جن کے دس ہیں وہ دو کر لیں اور جن کے بیٹے نہیں ہیں وہ ایک بچہ خرید لے اور اس کو قربان کر لے. لیکن اللہ رب العالمین نے جو دین بھیجا ہے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. میں نے تمام آسانیاں اس میں جمع کی ہیں, کوئی دقت دشواری گرانی نہیں ڈالی. بلکہ شریعت مقدسہ میں جہاں جہاں گرانی پیش آتی ہے تو فوراً رخصت اور نرمی کا راستہ متعین ہو جاتا ہے. عام طریقوں میں بھی ایک شخص کھڑے ہو کر کے نماز نہیں پڑھ سکتا ہے تو حکم آیا کہ بیٹھ کر پڑھیں. بیٹھ کر کے بھی نہیں پڑھ سکتا ہے تو حکم آیا ہے کہ لیٹ کر کے پڑھے, سر کا اشارہ کرے. ایک شخص ایسے کسی مرض میں مبتلا ہو گیا کہ اسے رکعتیں یاد نہیں رہتی ہے تو کہا گیا ہے کہ اس کے گھر کا کوئی فرد اس کے ساتھ کھڑے ہو کے نماز پڑھے, اس کے ساتھ اٹھک بیٹھک کرے, یوں نقل و حرکت اس کی پوری ہو جائے گی. قادر بقدرت الغیر جیسے کہتے ہیں, اصولین کا اختلاف ہے کہ کسی اور کی قدرت سے بھی کوئی قادر ہو سکتا ہے یا نہیں. تو شریعت مقدسہ میں کئی کئی اس کی مثالیں ملتی ہیں. مثلا ایک شخص کی جانی توفیق تھی اور مال بھی اللہ نے دیا تھا لیکن اس نے عالم شباب میں اور طاقت و توانائی کے دور دورے میں حج نہیں کیا اور اب اس کے اعضاء مزمحل ہو گئے اور قوامان پڑ گئے اور فریضہ حج کا بدستور قائم ہے تو یامر احدن ان یحج عنہ فقہا لکھتے, کسی اور کو کہے درخواست کرے کہ میری طرف سے آپ حج کر لیں. بہتر و افضل یہ ہے کہ خاندان کا کوئی آدمی ہو, اعتماد کا کوئی آدمی ہو, ورنہ کوئی مسلمان بھی کر سکتا ہے. اس لیے علماء لکھتے تھے کہ حج بدل میں تمتع نہ کرے کیونکہ تمتع میں پہلے عمرہ ہوتا ہے پھر دم دینے ہوتے ہیں, حج افراد کر لے. لیکن بعد میں مسافرین کے لیے اور دور دراز کے لوگوں کے لیے بغیر تمتع کے کوئی اور قسم بجا لانا بہت مشکل ہو گیا. تو فقیہ الہند اور ولی الہند مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے زبدۃ المناسک کے اندر فتویٰ دیا ہے کہ اس زمانے میں ہر حج جو حج بدل والے کے لیے سہولت ہو وہ کر سکتا ہے. افضل حج تو قران ہے کہ آدمی گھر سے اپنے وطن سے عمرے اور حج دونوں کا احرام باندھے, وہاں پہنچ کر عمرہ کر لے اور پھر حلال نہ ہو, احرام سے نہ نکلے اور ایام حج کا انتظار کر لے. جب ایام حج آ جائے تو حج کے مناسک بجا لائے اور اخیر میں ایک دفعہ حلال ہوگا, کیونکہ یہ بہت زیادہ مشکل ہے اور اس میں احرام دیر تک رہے گا
اور گرانی یہ بہت پیچیدگیاں پیش آئے گی، اس لیے امام اعظم ابو حنیفہ نے قران کو افضل الحج کہا ہے، سب سے بہتر حج ہے. ایک زمانے تک حنفیہ قرانی کرتے تھے، بلکہ مجھے ایک بزرگ یاد ہے کہ وہ رمضان شریف سے پہلے گئے تھے اور اس نے قران کی نہیں. اس زمانے میں سمندری جہاز سے لوگ شعبان میں جاتے تھے، 5 مہینے ہو گئے جی، تو حج کے دنوں میں پہچانے نہیں جا رہے تھے، بالکل ایسے بال وال ہو گئے اسے. ایسے ایسے حج لوگوں نے کیے. اب اس سے پہلے جو حج ہوتے تھے اس زمانے میں تو باقاعدہ جائیداد تقسیم کی جاتی تھی اور بیوی کو طلاق لکھی جاتی تھی، مشروط طلاق ہوتی تھی کہ اگر میں سال 2 سال میں نہ آ سکا تو شاید میں مر چکا ہوں، اس کے بعد میری طرف سے آپ کو طلاق ہوگی، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ایک خاتون خامخواہ بندی رہیں. اور وہ قافلہ شاہ اسماعیل جس قافلے میں گئے تھے 800 آدمی تھے، واپس 90 آئے، باقی سب مر گئے. ایسا حج تو نہیں تھے جیسے آج حج ہے، اپنی خوشی سے آ جانا اور اپنی خوشی سے آنا. اللہ تعالیٰ نے کتنے احسانات فرمائے، کاش کہ امت میں شکر کی صلاحیت ہوتی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگوں کے جذبات پہلے سے بڑھ کر ہیں. نوجوان بھی عمرے کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، بوڑھے بھی بار بار آتے جاتے ہیں، خواتین تک میں جذبات ہوتے ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ علوم اور اہل علم سے دور رہنے کی وجہ سے کمزوریاں بہت واقع ہوتی ہیں، بہت زیادہ. اور پھر حج کے اندر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ٹریننگ ویننگ دیتے ہیں، تربیت گاہ انہوں نے بنائی ہے، پہلے ان کی تربیت ہونا چاہیے. یہاں ایک شخص آیا، مجھے کہا میں جا رہا ہوں. میں نے کہا کہاں؟ کہا فلان جگہ حج والے جمع ہوئے، ان کو سمجھاؤں گا. میں نے کہا پہلے خود سمجھو. میں نے 3 مسئلے اس سے دریافت کیے، تینوں میں صفر تھا. وجہ اس کی یہ کہ یہ عام اردو کتابوں پر اعتماد کرتے، براہ راست امہات حج نہیں دیکھتے، اس کی وجہ سے بہت سارا سقم رہ جاتا ہے. اور حج ہے بھی اتنا گمگیر عبادت کہ اس میں ضرور بڑے سے بڑے فقی سے بھی خطا واقع ہوتی ہے، یہ نہیں کہ ہم سے بھی ہوتی ہے، اور تقریباً ہر دفعہ. اور جن پر ہمارا اعتماد تھا اور ہمارے مشائخ تھے، ان کا بھی کہنا تھا کہ خطا واقع ہوتی. جب ہم سے ہوتی ہے جو سارے سال حج پڑھاتے ہیں، تو پھر اور کجا جو جاتے ہیں اکے پکے، یہ کون سا حج کر کے آتے ہیں؟ کوئی داڑھی منڈا کے آ جاتے اسی طرح جیسے ماسکو اور پیرس سے لوٹ کے آیا ہے، اور کوئی سر کے بال یہاں سے کنچی لی یہاں سے لی، پورا سال احرام میں رہتا ہے، جمع بھی حرام میں، خرید فروغ بھی حرام میں، سارا کام حرام میں کرتا ہے. ہر روز اس کے اوپر ایک حج کے برابر گناہ لازم ہوتا ہے، کون سمجھائے؟ سمجھانا آسان تو نہیں ہے. قدیم زمانے میں لوگ پورا سمجھ کے جاتے تھے، تو ایک گاؤں ایک بستی میں ایک حاجی ہوتا تھا، اور سب کے لیے دعاؤں کا ایک ذریعہ ہوتا تھا، اور بڑا مبارک انسان سمجھا جاتا تھا. اس زمانے میں تو کہا جاتا ہے کہ حاجی جب تک گھر نہیں پہنچا اس سے دعا مانگو، اور جب گھر پہنچے پھر اس سے پناہ مانگو. پھر تمام بدعات، تمام رسومات، تمام رذائل، قبائح حاجی صاحب کے پاس جمع ہے. وہ ایک اسلامی حکیم سے کسی نے دریافت کی کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا گناہ کا بوجھ ایک دفعہ گرا چکا ہوتا ہے نا، تو نیا تازہ دم ہو جاتا ہے. قرآن کریم نے حج کے بیان میں کہا فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، پلیتی اور گندگی سے بچو، نجاست سے بچو، اور جھوٹ بولنے سے بچو. آیت کا یہ مطلب ہے، سورت حج کی آیت. اب سوال یہ ہے کہ کیا مسئلہ پیش آیا تھا کہ قرآن کریم کو کہنا پڑا کہ گوں نہیں کھاؤ؟ حج کر کے آئے ہو تو اب مزید گوں کھانے کی ضرورت نہیں، گندگیاں مت کھایا کرو. یہ گندگیاں ساری اور سے، اور یہ چیلم اور برسیاں، اور یہ پہلی رات اور دوسری، یہ گندگی غلاظت ہے. اور درگاہوں کی نظریں اور درگاہوں کے نمک اور چادر پوشیاں، یہ سارا کا سارا پیشاب پہانا. فاجتنبوا الرجس من الاوثان، بتوں کی نجاست. بت کس کا تھا بھائی؟ کعبہ جب فتح ہو گیا اور حضرت اندر داخل ہو گئے، فرعون صنمین کبیرین، بخاری میں 2 بڑے بت دیکھے آپ نے، ایک ابراہیم علیہ السلام کے نام کا، دوسرا اسماعیل علیہ السلام کے نام.
اور یہ 360 بت جتنے تھے یہ سب کے سب بزرگان دین کی یادگاریں تھیں. کوئی ایسا بت دنیا میں نہیں بنا ہے جو کسی بزرگ کا قائم مقام نہیں سمجھا گیا ہو. تو بس وہ انہوں نے بتوں کے ساتھ کیا تو یہ قبروں کے ساتھ کرتے ہیں. چھوٹے بڑے بھائی کا فرق ہے, باقی نسل ایک ہے, زیادہ مسافت نہیں ہے. فاجتنبوا الرجس من الاوساط, وہ گندگی سے بچو, وہ روٹی اور سالن کھاؤ, پیشاب پخانہ نہیں کھاؤ, دودھ پیو موت نہ پیو. اب اتنے بڑے کعبے کو خانے خدا کو دیکھ کے آئے ہیں, اسی طرح گند میں لگا ہوا ہے, چر رہا ہے اس میں. یہ حاجی ہے یا مزاجی؟ واجتنبوا قول الزور, اللہ فرماتے جھوٹ بولنے سے بچو. فلاں مشکل کشا, فلاں حاجت روا, کون سی آیت میں ہے وہ کہ داتا صاحب لاہور والے وہ خزانوں کے مالک ہے, اس کی قبر پر لکھا ہے اولیاء اللہ روئے زمین کے چلانے والے اور خزانوں کے مالک. اللہ فرماتے وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, خزانوں کا مالک میں ہوں, میرے ساتھ محمد الرسول اللہ بھی شریک نہیں ہے. اور یہ قبروں کو درگاہوں کو شریک کراتے ہیں. فَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, جھوٹ بولنے سے بچو ذرا. کبھی کسی کو عالم الغیب کہے گا اور کسی کو حاضر ناظر سمجھے گا, کسی سے اس کا بیٹا بنے گا اور کسی سے اس کے بیڑا پار ہوگا. اور وہ جو آسمان و زمین, وَيُدَبِّرُ الْأَمْرَ مِنَ السَّمَاءِ إِلَى الْأَرْضِ, آسمان و زمین کا سارا نظام اکیلے چلاتا ہے, اس کی ہستی سے شرم نہیں آتی, آیا نہیں آتی. اس کے سامنے نکے پکے کیا کر سکتے بھائی؟ توبہ توبہ. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ عمالقہ پر حملہ کر لو, بہت ناکار لوگ ہیں, فوراً فتح ہو جائے گی. حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل کو کہا کہ بھائی عمالقہ پر حملہ کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم آیا ہے اور بہت آسان فتح ہے. بے اعتماد اور ناشکر قوم تھی اسرائیلی, انہوں نے کہا کہ ہم عمالقہ کو جانتے ہیں, ان کے ساتھ جنگ کرنا بہت دشوار ہے. اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون, آپ اور آپ کا رب دونوں جا کے جہاد کر لیں, ہم یہی بیٹھے ہوئے. جب شہر فتح ہو جائے, دروازے کھل جائے اور عمالقہ نکل جائے, پھر ہم آ جائیں گے. موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون دونوں نے بارگاہ الہی میں عذر کیا, خداوند تعالی نالائق لوگ ہیں, بات نہیں سمجھتے, نہیں سمجھا سکتے. پیغمبر زمانہ, صاحب التوریت, صاحب شریعت مستقلہ, لیکن ایک ناشکر قوم سے بے بس ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا یہ دی, انہا محرمتن علیہم 40 سنۃً, اب 40 سال تک یہ فتح نہیں ہوگی, بند کر دیے میں نے. یتیہون فی الارض, یہ مارے مارے پھرتے رہے گا, ساری دنیا میں ذلیل ہوتے رہے. سوال یہ ہے کہ فتح و نصرت پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کے بھی ہاتھ میں نہیں ہے. فرمایا آپ اور آپ کے بھائی پیغمبر کے ہوتے ہوئے فتح روک لی میں نے, اور موسیٰ علیہ السلام جو کلیم ہے ہر بات خدا سے کر سکتے, اب نہیں کر سکتے. اللہ کی شان الوہیت نبی سے زیادہ کون جانتے کہ اب بات کرنے کا وقت نہیں ہے. نہیں فرما سکتے کہ خدا میں تیرا کلیم معتمد نبی میری ہستی کو دیکھ کر کے غصہ معاف فرما دے, اور فتح ہم لب کشائی نہیں کر سکتے. اللہ کے سامنے کسی کی جلدی؟ اللہ اس کو کہتے ہیں, اللہ اسے کہتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام بھی یخافون منہ, بہت خوف زدہ رہتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ ہم پیغمبر تو ہر لمحہ ڈرے رہتے ہیں, ہر لمحہ. اللہ, اس لیے قرآن کریم نے حج کے ضمن میں حاجیوں کو ایک سبق سکھایا ہے, فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور, وہ گندگی کھانے سے بچو اور جھوٹ بولنے سے بچو. میں نے اس ٹریننگ والے ماسٹر کو کہا جو حاجیوں کو ٹریننگ دینے, میں نے کہا آپ کو پتا ہے اس عقیدے کا, یہ بیان کرتے ہو؟ کہا نہیں, یہ تو نہیں بیان. میں نے کہا یہ بیان کرو تو واپس گھر آنا پڑے گا. بیان کس نے دین کا کرنا ہے؟ لوگوں کو دیکھ کے مسئلے بتاتے ہیں, دین کو دیکھ کے نہیں بتاتے.
ڈاکٹر جب تجربہ کار ہو تو مریض کو پکڑ کے کہتا ہے کہ یہ پھوڑا نہیں ہے کینسر ہے فوراً علاج کرو, اور ڈاکٹر جب نالائق و نااہل ہو کہتے ایسے کوئی پھنسی مرچی کھاؤ ٹھیک ہو جاؤ گے, وہ اور ہلاکت کا باعث بن جاتا ہے. حج اور قربانی دونوں مومن کی طرف سے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی ادائیں ہیں. بھائی عبادات تو ہر جگہ ہوتی ہے, نماز بھی پڑھی جاتی ہے, جماعت بھی ہوتی ہے, روزہ بھی رکھا جاتا ہے, زکوٰۃ بھی ہر ملک میں ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ مسلمان فقراء اور مساکین کو ادا کر لے, مگر حج ہر جگہ نہیں ہوتا, میرے گھر آنا پڑے گا. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, وہ پرانے گھر کو طواف کرنے آ جاؤ. سبحان اللہ, جب آدمی بہت خوش ہو جاتا ہے نا کہتے گھر چلے, سبحان اللہ, اور جب کٹ پٹ ہو جاتی ہے تو ایک دوسرے کے گھر جانا بند ہو جاتا ہے. یہ عداوت کی نشانی ہے, ناراضگی کی, بس اب نہیں آنا ہے اس گھر میں. اور بیت اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے بیت العتیق. عتیق ایک تو قدیم کے معنی میں ہے, کیونکہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین, سب سے پہلا گھر وہی ہے. اور دوسرا عتیق اس معنی میں ہے کہ جو وہاں کا طواف کر لے اور ایمان کے ساتھ اس کو دیکھے اور اللہ سے مغفرت مانگے, اللہ جہنم کی آگ میں اس کو جانے نہیں دے گا, اللہ کا یہ وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ احسان اور مہربانی ہے کہ جو ایمان کی صلاحیت کے ساتھ کعبہ کو دیکھے اور وہاں طواف کر لے اور اللہ کے سامنے روئے اور اس سے دعا مانگے, اللہ اس کو قیامت کے دن روسیاہ نہیں ہونے دے گا. کسی کے تعارف میں جب آپ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے گھر آ چکا ہے تو پھر آپ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, تعارف کا انتہا ہوتا ہے. لیکن افسوس کہ اللہ تو راضی ہوتا ہے گناہ معاف ہونے سے, کہ بندہ کہے تو صحیح خدایا مجھے میرے گناہ معاف فرما. گناہ دو قسم کے ہیں, ایک وہ جن کو سب لوگ معاف کرنا چاہتے ہیں, کسی نے کوئی ایسا عمل کیا ہے جو بہت نامناسب ہے شرعاً تو اللہ سے کہتا ہے یہاں بھی اور وہاں بھی کہ خدایا معاف فرما. لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جس میں اس انسان کا دخل ہے, کسی سے کوئی حق چھینا ہے تو حق کا مسئلہ یہ ہے کہ واپس کرنا فرض ہے, اگر وہ موجود نہیں تو اس کے وارثین کو واپس کر لے, اگر وہ نہیں تو ان کے اہل نسب اور قرابت کو واپس کر لے, اگر وہ نہیں ہے تو اس کے نام پر اتنی رقم, اتنی جائیداد, اتنی چیز خیرات کر لے, خدا سے کہے مولا یہ اس کا تھا, میں نے زیادتی کی تھی, میں نے اس کے نام کر کے دے دی, آپ معاف فرمائیں, اور مرتے دم تک توبہ و استغفار جاری رہے. یہ معاف کرنے کا طریقہ. بھائی سر سے پاؤں تک یہ پورا جسم یہ طواف میں اور کعبہ کے دیدار میں اور حرمین شریفین کی زیارت میں شریک ہے نا, اس جسم کے کسی حصے کو بغاوت کرنے کا حق کیا ہے؟ یہ تو حاجی صاحب اپنے سر سے لے کے انگوٹھے تک 6 فٹ کے جسم سے پوچھ تو لے کہ یہ جو میں لاکھوں روپے خرچ کر کے بال بچوں کو چھوڑ کر کے اور سارے کام روک کر کے یہاں حاضر ہوا ہوں, کیا یہ ایک فیشن ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میں حاجی صاحب ہوں؟ اور مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک ریل میں سفر کر رہے تھے, ایک شخص سے پوچھا کہ کیا نام ہے, کہا مجھے حاجی عبدالرزاق کہتے ہیں. بعض لوگوں میں بڑا شوق ہوتا ہے اس کو حاجی صاحب کہنا ضروری ہے, تو تھوڑی دیر بعد اس کو خیال آیا کہ بزرگوں سے بھی پوچھے کہ بزرگو آپ کا کیا نام ہے, تو حضرت نے فرمایا مجھے نمازی اشرف علی کہتے ہیں.
تو انہوں نے کہا کہ حضرت کیا مطلب ہے نمازی اشرف علی؟ حضرت نے فرمایا کہ کیا مطلب ہے حاجی عبدالرزاق؟ کہنے لگے کہ اللہ کے فضل سے میں نے حج کیا. کہا کتنے؟ کہا ایک. حضرت نے فرمایا میں روزانہ 5 فرض پڑھتا ہوں, 1 واجب وتر پڑھتا ہوں, سنت و نفلوں کا تو حساب نہیں, 12 سنت موکل ہے. اللہ توفیق دیتے تو تحیت المسجد, وضو, اشراک, چاش, ہوا بھی سب بڑھی جاتی. تو تم ایک حج جیسے حاجی صاحب ہو گئے اور میں اتنی ساری نمازوں سے نمازی صاحب نہیں ہوں. مزاجی یہ بہت, حاجی کم ملتے ہیں, مزاجی بہت ہوتے ہیں. اللہ اللہ, رزق حلال, کسب حلال, افعال حلال, اپنے رب کی رضا اور خوشنودی کے باعث ہو اور قدم رکھے کعبہ میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. بزرگان دین کے بعضوں کے نام آئے ہیں کہ کعبہ ان کی زیارت کے لیے جاتا تھا. فتاوی شام جلد 2 صفحہ 273 پر لکھا ہے, مفتی الثقلین نجم الدین عمر نصفی سے پوچھا گیا کہ یہ بات جو لوگوں میں مشہور ہے کہ بعض بزرگوں کو دیکھنے کعبہ جاتا تھا, یہ بھی ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کرامات الاولیاء ثابتت عند اہل السنہ. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کعبہ ان کے گھر چلا گیا اور بیت اللہ خالی ہو گیا. سبحان اللہ, شان اتنی بلند ہے کہ جس جگہ بھی ہے وہ کعبے سے غافل نہیں. حج کیا ہے, اللہ کے گھر آ کے دعا مانگیے, یا رب لک الشکر والحمد. اور ہمارے ہاں تو کعبہ کس منہ کو جاؤ گے غالب, شرم تم کو مگر نہیں آتی. ایک آدمی پر کسی کے پیسے دے, اس سے کہا مجھے دے دو, وہ کہتے میں حج کر کے آؤں پھر دوں گا. میں بیٹھا ہوا تھا, میں نے کہا وہ کم عقل آدمی, دوسرے کا حق روک کر کے آپ کعبہ جائیں گے, دعا کیسے کریں گے؟ اس کو راضی کرو, اس کے پیر پکڑو, منت کرو کہ وہ راضی ہو جائے کہ میں 2-3 مزید تاخیر کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اب بے شک, لیکن اگر اس کا حق اب واجب الادا ہے اور آپ روک کر کے کعبہ جاتے ہیں تو آپ سے کعبہ کو شرم آئے گی, تمہیں تو شرم نہیں آئے گی. ہائے ہائے ہائے, بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندازم, چبے رو نے خانہ کر دیو چدرو نے خانہ آئی. کہتے میں نے طواف کعبہ جب کرنا چاہا تو مجھے راستہ نہیں مل رہا تھا, وہاں سے آواز آئی کہ باہر کم گناہ کیے کہ اب یہاں بھی گھسائیں. بزمین چو سجدہ کردم زمین ندا برآمد, کہ مرا خراب کر دی تو بسجدہ ایرے آئی. جب میں نے کعبے کی زمین پر سجدہ کیا تو اس نے کہا مجھے بھی گندا کر دیا ریاکار آدمی. اس لیے میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ یہ روایت قطعاً غلط ہے اور کسی کتاب کے بلبوتے پر نہیں کہ بلاوا آ گیا بلاوا آ گیا. یہ عورتوں کی بنائی ہوئی روایتیں اور ان جیسے مردوں کی چلائی ہوئی. پہلے راوی اس کے خواتین ہیں اور دوسرے راوی پر زن غلام ہیں اور تیسرے راوی اس کے جہلائے زمانہ ہے. وہ ابو جہل جو ہر سال حج کرتا تھا اس کا بلاوا آیا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو نہیں آنے دے رہے تھے. بلاوا بلاوا کوئی چیز نہیں, اصل حلت و حرمت ہے. اور ایسے بہت سارے کامل اور اکمل اولیاء اور بزرگان دین دنیا سے چلے گئے جو نہ جا سکے, انشاءاللہ ان کے ایمان میں کوئی فرق نہیں. اللہ, میرے محترموں اور عزیزوں, اصل درد و غم اس کا ہے کہ شریعت کے اغراض سے ناواقفیت ہے. شریعت کے اغراض یہ ہے کہ ایک مومن عبادت اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے کرتے. یہ چھوٹی سی عبادت ہماری یہاں ہوتی ہے, قربانیاں کرتے ہیں, اور الحمدللہ یہ بات اعتراف کے ساتھ کہی جاتی ہے کہ مسلمانوں میں قربانی کا ایک عظیم جذبہ ہے. اور شاید اس وجہ سے 1500 گزرنے کے باوجود اسلام تابان اور منور ہے. الحمدللہ.
مغرب اور دشمن جو تمام لاؤ لشکر لے کر کے مسلمانوں کی بےخکنی کے در پہ ہے وہ اس وجہ سے کہ اسے پتا ہے کہ ان میں جذبہ جہاد کا اور قربانی کا تازہ دم ہے. قربانی بہت شوق اور ذوق سے فرمایا کرے اور بڑی تسلی اور خوش دلی کے ساتھ, چٹی اور بگار نہ سمجھے اس کو. قربانی پر رقم خرچ نہیں ہوتی, جنت کی سواری خریدی جاتی ہے. جو رقوم اور جو دولت قربانی پر صرف ہوتی ہے یہ اس مال پر, مال اور ساری کائنات کی دولت اس کے سامنے اس پر رش کرے گی کہ کاش کہ ہمیں بھی, ہمارا کوئی حصہ بھی اس پہ خرچ ہو جاتا. آثار میں ہے کہ قربانی کے جانوروں کو قیامت کے دن اس عالم کی شکل میں, سواریوں کی شکل میں کر دیا جائے گا, مگر گائے گائے کی شکل میں نہیں, اس جیسی جو وہاں چاہیے ایسی گھوڑی ہوگی. بکرا بکرے کی شکل میں نہیں ہوگا, اس کا ایک نیا انداز جنت کا ہوگا جو وہاں کے ماحول کے شاع نشان ہے. ایسا تو ہوتا ہے, آپ نے کسی آدمی کو ایک موقع پر سائیکل دی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کو اچھے دن دے دیے, اس نے دیکھا کہ آپ کمزوری میں ہیں, اس نے کہا میری کار لے جاؤ. آپ نے کہا کب واپس کروں گا, بس یہ آپ کی ہو گئی. میں ایک جگہ سے سفر کر کے آ رہا تھا, اتفاق سے ایک شخص میرے ساتھ جڑ گیا, باتیں چیتیں ہوتی رہتی تھی جیسے انسانوں میں ہوتی. تھا بڑا قدردان اور ذی شعور. آج دس سال بعد میں وہاں سے گزرنے لگا تو میں نے اس کا دریافت کیا, انہوں نے کہا وہ تو فلاں ملک گئے ہیں کسی کام سے. نام پوچھا, میں نے نام بتایا تو کہنے لگے انہوں نے یہاں تمام اہلکاروں کو حکم دیا ہے کہ اس نام کا مفتی صاحب کبھی یہاں سے گزرے تو ایک ٹرک بھینسوں کا لدوا کر کے ان کے ساتھ بھیجے. میں نے کہا مجھے ضرورت نہیں ہے. کہنے لگے یہ اس کا حکم ہے, اگر ہم اس کو یہ کہیں گے کہ آپ آئے اور چلے گئے تو ہماری خیر نہیں ہے. میں نے کہا اس کے لیے ہم دعائیں کریں گے اور اللہ اس کو دونوں جہانوں کی سرخروئی دے, اس کے ادا سے ہمیں خوشی ہو گئی ہے. چیزیں تو دنیا میں جتنی بھی ہوگی ایک دن ختم ہو جائے گی. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. اللہ فرماتے جو کچھ تمہارے پاس ہے یہ نہیں ہوگا. ایہا مہے چست چومی بگزرد, یہ جو کچھ ہے یہ سب گزر جائے گا. بخت و تخت و امر نہیں ہو گیردار, سلطنت اور چہل پہل اور آرڈر اور احکامات اور سلطانی کیفیت ایک بھی نہیں رہے گی. جائے گا جب یہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا, اور چند گز کا فن کا ٹکڑا تیرا لباس ہوگا. یا رب لک شکر والحمد. سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ کو خواب میں دیکھا گیا کہ سخت سردی ہے اور کپڑے باریک پہنے ہوئے ہیں اور لرز رہے. تو دریافت کیا گیا کہ خیر تو ہے, کہا مغفرت ہو چکی ہے اور بڑے عیش و عشرت میں ہوں, لیکن جنت کے لباس ملنے میں ذرا دیر لگتی ہے. اور بار بار کہا جاتا ہے کہ بادشاہ ہو کر کے بھی کبھی کسی کو عزت کا جوڑا نہیں دیا تھا. یہ حساب ابھی تک میرے ساتھ چل رہا ہے. توبہ توبہ. آخرت کے لیے تو سب کچھ چاہیے نا. دیوبند کے قصبے میں قحط سالی آ گئی تھی, اب وہ ختم ہو گئی ہے تو وبا پھیل گیا, ہندوستان کے پرانے لوگ سب جانتے ہیں. اور وبا نے یہ کیفیت اختیار کی کہ گھروں میں لاشیں پڑی تھی اور کوئی اٹھانے والا نہیں تھا. رات کو سو گئے, صبح پانچوں کے پانچ مرے. تو دارالعلوم دیوبند کے وہ مجذوب شیخ مولانا محمد یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بلا ٹل جائے گی, لوگ ہر چیز میں سے خیرات کر لیں, نمک بھی اللہ کے نام دے, چینی میں سے بھی دے, کپڑوں میں سے بھی دے, پیسوں میں سے بھی دے, سب چیزیں خیرات کرنی پڑے گی.
لوگ آج ان باتوں کو بھی سمجھ نہیں رہے. مجھ سے آ کے پوچھتے میں نے اتنے بکرے صدقے کیے بلا نہیں چلی. وہ بلا کے ابھی تک پنجے باقی ہے, اس کو ہر طرف سے کورچنا پڑے گا اور کاٹنے پڑے گی. مخلات میں میدانی نے لکھا ہے کہ بلا جب آسمان سے نازل ہوتی ہے تو اتنا منہ کھول لیتی ہے اس شخص کو ہڑپ کرنے کے لیے. ادھر سے دو چیزیں مقابلے کے لیے جاتی ہے, دعا و صدقتو, اس شخص کی دعا اور اس کی خیر خیرات. اگر دعا مؤثر رہی اور صدقہ غالب رہا بلا کو تپڑا لگ جائے گا, واپس ہو جائے گا. اور اگر یہ دونوں کمزور ہو تو بلا نازل ہو جائے گی, دعا اور صدقہ رد ہو جائے گا. ہارون رشید نے خواب دیکھا تھا. خواب عجیب ہوتے ہیں, کبھی کبھی مستقبل کے لیے الارم کی حیثیت رکھتے ہیں. جیسے گھنٹی بجتی ہے نا اور آدمی سمجھ لیتے ہیں کہ بھئی ریل گاڑی آ رہی ہے, اعلان ہو جاتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ ابھی پرواز ہونے والا ہے. اس طرح خواب کے اندر ایک شخص کو مستقبل کے کچھ خطوط دکھائی دیتے ہیں, جس کو حدیث میں فرمایا ہے رویائے صالحہ, بامانہ خواب. تو حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ جو ہارون الرشید کے سلطنت کے قاضی القضات تھے, ان سے پوچھا کہ حضرت میرے لیے کیا حکم ہے, میں نے یہ خواب دیکھا. تو حضرت نے فرمایا کہ سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے 100 اونٹ خیرات کر لے. بادشاہ نے حکم دے دیا اپنے میری منشی کو کہ ابھی سے شروع کر لو, سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے مختلف شاہراہوں میں غربا اور مساکین کے لیے 100 اونٹ خیرات کر لے. اتفاق سے ایک اور شخص آیا اور اس نے بھی اسی طرح خواب سنایا. امام ابو یوسف نے کہا کہ ایک بکرا کاٹو. کہا جی بکرا کہاں سے آئے گا؟ کہا مرغا کاٹو. مرغا بھی نہیں خرید سکتا ہوں. کہا چلو دائیں ہاتھ سے چند کھجورے فوراً کسی کو اللہ کے نام پہ دے دو. ہارون رشید حیران ہو گیا کہ میں نے وہی خواب سنایا. تو حضرت نے جواب یہ دیا کہ 100 اونٹ کاٹے اور ان کو بکرے سے نیچے کر کے مرغا اور مرغے سے اب ایک مٹھی کھجور پہ آ گئے. حضرت نے فرمایا کہ اصل میں اس کی توفیق اتنی ہے اور اس کے حق میں ایک مٹھی وہی کام کرے گا جو آپ کے حق میں 100 اونٹ شاید نہ کر سکے. اور فرمایا مجھے خوف ہے کہ بلا 100 اونٹوں سے بھی نہ ٹالے, 1000 تک پہنچ جائے گی. جیسی کھیتی ویسی کوتی, جیسی حیثیت اس کو دیکھ کر کے قدم آگے رکھنا چاہیے. منزل جب دشوار ہوتا ہے تو آپ پیر مضبوط رکھتے, جب راستہ ہموار و صاف ہوتا ہے تو آپ بے خطر ہو کر کے چلتے. آخرت کے منازل بہت خطرناک ہیں اور بڑے اندوہناک ہیں. اللہ اپنے فضل اور احسان سے انہیں منور فرمائے. تمام کی تمام کاوش ہے اسی ایک مقصد کے لیے کہ وہاں کا بیڑا پار. اس لیے قربانی کے لیے دل جمی اور خوش دلی بہت ضروری ہے. اسراف اور تبذیر سے پناہ مانگنا چاہیے. قربانیوں میں بھی آج کل عجیب فیشن چلا ہے. ایک محلے میں ایک شخص 65,000 کا بیل لے آئے گا. 65,000 کا جو بیل ہے وہ آکسفورڈ سے سند یافتہ ہوتا ہے. کیمبرج میں بھی وہ ٹیچر رہ چکا ہوتا ہے. بیل تو بیل ہی ہے. 65,000 کی 5 اور 7 خرید لیتے, یہ زیادہ بہتر تھا. اگر خدا نے کسی کو توفیق دی اور اس کو اچھا جانور اچھی قیمت سے ملی تو فقہا اس کو منع نہیں کرتے ہیں. اس کی حیثیت تھی, اس کو اپنی حیثیت ملی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ مباحات سے اور تفاخر سے اور ریاکاری سے اور دکھلاوے سے بچنا بھی بہت ضروری ہے. اسلام تو اعتدال کا راستہ ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اعتدال کے پلیٹ فارم پر متعین کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا کہ حیض کی حالت میں جب خاتون کی مہواری آئی ہوئی ہو
اس کے ساتھ جمانا جائز ہے اور اس کی عبادات بھی رک جاتی ہے سوائے ذکر اور تسبیح کے، اور کوئی کام نہیں کر سکتی، نہ قرآن پڑھ سکتی ہے، نہ سجدہ کر سکتی ہے، نہ روزہ رکھ سکتی ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ حکم تو اتنا ہی ہے لیکن یہود نے زیادتی کی، اور وہ اس عورت کو گھر سے نکال کے جنگل میں ایک جھونپڑی بنا کے وہاں بٹھا لیتے تھے، خبردار کہ حائضہ عورت ہمارے گھر پہ رہی. اور اس کے پاس کچھ اوپلے رکھ لیتے، جب وہ پاک ہو جاتی تو وہ اوپلے جلا کے پھر وہ واپس آتے، لوگ چلے جاتے کہ ہاں یہ پاک ہو گئے. مصیبت اللہ کی ناراضگی کے آثار تھے، یہود پر مغزوبین ہیں. آپ نے فرمایا کہ یہ غلط طریقہ تھا اور ظلم تھا. تو عباد ابن بشر اور ایک صحابی اور، انہوں نے آن رسول اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ افلا نجامعہن، کیا ہے اس کی حالت میں ہم مل نہ لیں ان سے تاکہ یہود کا سر قلم ہو جائے. فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو داؤد میں ہے، واحمرت وجنتاه، اب بہت سخت ناراض ہو گئے. اور جب آپ ناراض ہو جاتے تو چہرے انور کے گال سرخ ہو جاتے، کانما فقع فیہ الرمان، جیسے اس میں انار نچوڑے گئے ہیں. حسین جمیل انوار مجتبوی تھے. صحابہ اتنے باادب تھے کہ جب دیکھا کہ حضرت ناراض ہو گئے تو آہستہ سے کسک گئے، کیونکہ جس آدمی پر آدمی کو غصہ آیا وہ سامنے بیٹھا ہوا ہو تو اور غصہ بڑھتا ہے، وہ ایک طرف ہو گئے، آہستہ سے نکلنے لگے. اتنے میں کہیں سے دودھ آیا خدمت میں، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو بھی بلاؤ. اس آدمی دوڑا پیچھے، بلا رہے ہیں، دودھ آیا ہے. وہ خوش ہو گئے کہ حضرت خوش ہو گئے. اب اعطا اور غضب دونوں ایک وقت میں جمع نہیں ہوتے. اصل بات یہ ہے کہ آپ اتنے شدید ناراض کیوں ہو گئے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جو بات کہی کہ ہم اس حالت میں مل کے انہیں لے، یہ عیسائیت کا شاخصانہ تھا، کیونکہ عیسائیوں کے ہاں طہارت نہیں ہے. عیسائی مذہب میں وضو نہیں، غسل نہیں، کپڑا دھونا نہیں، کسی انجیل کے کسی صفحے میں نہیں ہے. یہی تو دلیل ہے کہ اناجیل سب کے سب محرف ہو چکے، سب کے سب ختم کر دی گئی، اور پولوس نے 244 سال بعد ایسے ہی کچھ بنا کے دے دیا ہے. ہمارے ہاں اس قدر اعتدال ہے. اب دیکھو شریعت کا یہ حکم ہے کہ اگر کسی کے پاس قرآن کی کوئی آیت ہو یا کوئی دعا ہو اور وہ انگوٹھی کے اوپر ہے اور وہ طہارت خانے جاتے ہیں تو فقہا لکھتے اتار کے رکھے، یہ تو نظر آ رہی ہے نا، اس کے ساتھ آپ اندر ہاتھ دھوئیں گے. لیکن جیب میں اگر نوٹ ہے اور اس پر آیت لکھی ہے، جیب میں اگر کوئی نقش ہے اور اس پر حدیث یا آیت، تو فرماتے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ یہ حرج ہو جائے گا بہت زیادہ. ہر وقت آدمی طہارت خانے سے پہلے پورا اپنا جامع تلاشی خود لے گا، بہت دقت پیش آ جائے گی اور مسلمان کے پاس کوئی دینی چیز نہیں دے سکے گی اس خوف کی وجہ سے کہ کسی وقت بھی مجھے اندر جانا پڑے گا. اس کو روک لیا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں. یہ تو ارشاد اور حکم ہے کہ آپ کسی آیت یا حدیث اور دینی پرزے کو پیروں کے نیچے نہ کریں. لیکن آپ جب کافروں کو خط لکھتے ہیں کفار کے لیے اور اس میں آیتیں جمع کرتے ہیں، احادیث لکھتے ہیں، وہ کیا کریں گے؟ اس کے ہم مکلف نہیں، قطع نظر ہے اس سے، اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. ورنہ دنیا کے اندر تبلیغ اسلام اور دعوت اللہ کے سارے طریقے بند ہو جاتے ہیں. اعتدال لے کے ذرا، ورنہ ہر شخص پر اپنے خط کے پیچھے جاتا اور اس کو منتیں کرتا کہ میرا خط واپس کرو، اس میں ہمارے پیغمبر کا نام ہے اور ہمارے مشکلات پیش آ جاتی. اعتدال کا راستہ دیکھیں. حکم یہ ہے کہ جس پگڑی اور ٹوپی کے ساتھ آپ عبادت کرتے ہیں اسے پہن کر کے آپ طہارت خانے نہ جائے، کوئی ٹوپی کوئی صافہ اور ہو وہ سر پہ رکھے، چپل بھی دوسرے ہو تو بہتر ہے، شامی میں ہے. لیکن یہ نہیں فرمایا کہ کپڑے بدل لے، کیوں؟ دقت پیش آ جائے گی بہت، لوگ انتہائی حرج میں واقع ہو جائیں گے. ٹوپی بدلنا اور جوتا بدلنا تو آسان ہے، لیکن یہ بہت مشکل کام تھا کہ ایک شخص طہارت خانے جائے. تو تقویٰ اور پرہیزگاری یہ ہے کہ کپڑے بدل لے، یہ بہت مشکل کام تھا، اس کو برقرار رکھا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں.
غسل فرض جب آدمی کرے تو جسم کے ہر حصے میں پانی ڈالے گا، ناک میں اور منہ میں تو فرض ہے، اگر اور بھی کئی جسم میں سوراخ ہے، کئی جگہ نشیبی رہ گئی ہے، زخم ہو چکا تھا وہ بھر گیا پھر بھی ایک کھڈا ہے، تو فقہا کہتے ہیں وہاں پر بھی پانی پہنچایا، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ آپ آنکھوں میں پانی ڈالے بیماری پیدا ہو جائے گی، وہ دقت کانوں میں پانی پہنچا اس کی ضرورت نہیں، دقت اور دشواری پیش آئے گی. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. قربانی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لوگوں سے تاوان کرایا جائے، قربانی کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ کے حضور اور اللہ کو خوش کرنے کے آداب سمجھائے جائے، کہ خدایا میں خود حاضر، میرے بال بچے حاضر، میرا گھر بار حاضر، میری عزت و زندگی سب آپ کے نام ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. آپ اعلان کریں کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور مرنا سارا اللہ کے لیے ہے. سبحان اللہ. قربانی تو بظاہر بکرے کی ہے، اور بظاہر ایک گائے کی ہے یا ایک گائے میں ایک حصے کی ہے، لیکن حقیقت میں اس کی پشت پر ہمارے اسلام کی شوکت اور عظمت رکھی ہوئی ہے، اور اسلام کی ایک بہت بڑی عزت اور شرافت اس سے وابستہ ہے. یوں ہم جملہ اولیاء اور تمام انبیاء اور بالخصوص حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روحانی طور پر وابستہ ہو جاتے ہیں. آدمی قربانیوں سے بہت قریب ہوتا ہے. آپ نے غور نہیں فرمایا، ایک آدمی بڑی سخت گرمی میں، سخت بارش میں آپ کے پاس پہنچ گیا، کپڑے بھیگے ہوئے، وہ تکلیفیں اٹھائی، آپ اس کو کس عزت اور کس شان سے پھر بٹھاتے ہیں اور تواضع کرتے ہیں کہ اوف مجھ تک پہنچنے کے لیے کیا کیا تکلیفیں آپ نے جی لی. یہ تو انسانوں کا حال ہے. آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ بہت دور سے مجھے دیکھنے کے لیے آیا ہے، تو آپ اپنے گھر میں اپنی پوری توفیق صرف کرتے ہیں کہ اب اس کا اکرام پورا ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین کے حضور جب بندہ اپنا مالی یا جانی ایک حیث پیش کرتا ہے، ایک کیف آگے بڑھاتا ہے، تو پھر وہ نوازتا بھی اپنی شان کے مطابق. اجتماعی قربانیوں میں عقیدے اور عمل دونوں کا تحفظ ضروری ہے. اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ لوگ ایسی جگہ میں قربانیاں کر لیں جہاں پتہ بھی نہیں چلتا کہ مسلمان مرزائی، مسلمان رافضی، مسلمان منکر حدیث، مسلمان موحد اور بدعتی مشرک سب ایک ترازو سے وہاں تلتے ہیں، کیونکہ وہاں تو نمازی اور ایرونچی برابر ہے، دونوں ایک ترازو میں تولتا ہے، دونوں پہ ایک جیسے خرچ. ہاں پیسے مسلمانوں سے لے گا، کم از کم حلال اور حرام مواقع میں امتیاز ضروری ہے. جب بازار آدمی چلا جاتا ہے تو سبزی وہاں سے خریدتا ہے جہاں سے تازی ملتی ہے، وہاں سے آدمی کپڑا خریدتا ہے جہاں پر نقل اور جعلسازی نہ ہو. جس سنہرے کے بارے میں پتہ چل جائے کہ یہ سونے کے بھاؤ کوئی اور چیز بیچتا ہے، اس کی نسل سے بھی کوئی خریداری نہیں کرتا. اللہ کے فضل سے دین اور اہل دین امین ہے. جس طرح مسلمانوں کے عقائد و اعمال کے امین ہے، اس طرح ان کے دیگر حیثیات کے بھی امین ہے. مزید تفصیلات انشاءاللہ تعالی آئندہ جمعہ کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ہمارے قدیم کارکن اور بہت مخلص اور بزرگوں کی یادگار محمد صدیق نام ایک آدمی آج نیو کراچی میں انتقال کر گیا ہے. دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جہاں کہیں مسلمان اموات ہوئی ہے اللہ ان کی بخشش فرمائے، اور ان کے پسمندگان کو صبر و اجر عطا فرمائے. مسلمان جہاں بیماری میں ہیں اللہ صحت شفا عطا فرمائے. جو کسی کرب اور درد کے شکار ہے اللہ جل جلالہ اپنے خزائن سے ان کی دستگیری فرمائے. اللہ ملک اور بیرونی دنیا میں مسلمانوں کا حال بہتر فرمائے. کفار کے سامنے لقمہ اجل بننے سے محفوظ فرمائے، اور پورے عالم کے مسلمانوں کو اپنی ہستی قائم کرنے کی اللہ توفیق فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والی واصحاب اجمعین برحمتہ. جو لوگ قربانی کرتے ہو ان کے لیے مستحب ہے
کہ ذلحج کے مہینے سے پہلے ہی بال وال ٹھیک کر دیں اور پھر یکم ذلحج سے دس ذلحج تک قربانی کے وقت تک بال ناخن نہ لیں، استحباب کے درجے میں ہے. پوچھا ہے کہ مدینہ منورہ میں قیام کے دوران مسجد نبوی میں فرائض کی ادائیگی تلاوت وغیرہ سے فارغ اوقات میں کیا قضا عمری ادا کی جی سے ادا کر سکتے ہیں؟ کوئی حرج نہیں. احرام کی حالت میں تمباکو نوشی، سگریٹ، پان، نسوار استعمال کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، بشرطے کہ اس میں کوئی خوشبو نہ ہو. میرا سعودی عرب جانے کا ارادہ ہے اور ویزے کے لیے بھی وہاں سے درخواست دی ہوئی ہے، کچھ عمل بتا دے کہ اللہ تعالیٰ آسان فرمائے. اللہ سے دعا، سورۃ یاسین پڑھنا. لکھا ہے کہ مندرجہ ذیل موضوع پر مستند اور جامع کتابوں کے نام بتائے. تاریخ ہندوستان، تاریخ فرشتہ محمد قاسم فرشتہ کی، تاریخ افغانستان کے نام سے ایک مستند تاریخ ہے 3 جلدوں میں. معلوم یہ کرنا ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا دینی مدرسہ کون سا ہے اور اس میں ایک وقت میں اندازہ کتنے طلباء حاصل کرتے ہیں. تعداد علیحدہ چیز ہے اور استعداد علیحدہ بات ہے. تعداد میں تو شاید دارالعلوم حقانیہ کی بھی تعداد ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے، استعداد کے اعتبار سے جامعہ اسلامیہ بنوری ٹاؤن سے فہرست ہے. نمازی کے آگے رومال بطور سترا پکڑ کر آگے سے گزرنا، گزرنے کے بعد ہٹا لینا، اس مسئلے کے بارے میں وضاحت جائز ہے؟ گزرنے والے گناہگار نہیں، یہ بھی ایک آڑ ہے، نماز کے اندر کوئی خلل نہیں ہوگا. کیا ہم خود قربانی کر کے کسی شیعہ سے بقایا گوشت بنوا سکتے ہیں؟ قربانی آپ نے خود کر دی، اب گوشت کوئی بھی بنائے لیکن بہتر یہ کہ مسلمان سے بنوائے. ذیشان نام رکھنا جائز ہے. وہ کون سے نبی تھے جن نے آری سے کاٹ کر شہید کر دیے گئے؟ حضرت زکریہ علیہ السلام. گھر میں خوشحالی نہیں ہو، نہیں یہ خیال ہے کہ گھر میں بندش کیا ہوا، اس کے لیے کوئی دعا؟ سورۃ بقرہ بلند آواز سے 11 دن تک سورج نکلنے کے بعد ایسا پڑھا جائے کہ ہر کمرے میں آواز سنائی دے. بعض حضرات کہتے کہ آن حضرت کے ناؤں میں بعض صفات اللہ تعالیٰ سے ملتی جلتی ہے، اس بارے میں کیا؟ اللہ تعالیٰ قادر ہے، بندے کو بھی قادر کہنا جائز ہے، لیکن قدیر بندے کو کہنا جائز نہیں. اللہ عالم ہے، بندہ بھی عالم ہے، یہ کون سی بات ہے؟ لیکن علیم کہنا بندے کو جائز نہیں ہے. جو صفات اللہ تعالیٰ نے بندے کے لیے استعمال کی ہے وہ جائز ہے. جیسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رؤوف اور رحیم کہا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن خوانی پر ختم کرنے والوں کے لیے کھانا یا معاوضہ لینا کیسا ہے؟ درست ہے، جائز بلکہ بہتر ہے. کیا حدیث میں ٹوپی پہن کر بیت الخلاء جانے کا حکم آیا ہے؟ جی ہاں، ننگے سر منع فرمایا ہے، ننگے پاؤں جانے کو. خیر مقلد حضرات جو نماز میں بھی ٹوپی نہیں پہنتے ان کا یہ عمل شیطان کا عمل ہے، ننگے سر اثر ہی شیطان کا ہے. پوچھنا ہے کہ کیا اجتماعی ذکر کرنا جائز ہے بشرطے کہ کسی کا نقصان نہ ہو اور مسجد میں نہ ہو، گھر پر ہو، علیحدہ کمرے میں ہو. لکھا ہے دیوبندی مسلک کی مساجد میں بھی اجتماعی ذکر شروع ہو چکا ہے، اگر آہستہ آواز سے ہے تو خیر ہے، نمازوں کے اوقات نہیں ہے. لیکن مولانا انور شاہ صاحب نے فیض الباری میں لکھا ہے کہ ذکر بالجہر مسجد میں حرام ہے، حرام کا لفظ شاہ صاحب نے لکھا ہے. ریبی ارخان سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک بڑی قبر ہے جو کہ حضرت خبیر بن ربی کے نام سے منسوب ہے، کیا یہ واقعی ان صحابی کی قبر ہے؟ مجھے اس بارے میں معلوم نہیں ہے. کسی عورت کو نکاح پر مجبور کر کے نکاح ہو جائے گا، ایک شخص کے پاس کچھ بھی نہیں ہے مگر اس کے گھر میں 15 یا 20 ہزار کی ٹی وی ہے، اس پر قربانی ہے. ٹی وی پر تو نہیں ہے، اس شخص پر ہے. آئی سمجھ؟ قرآن کریم میں سورج چاند ستارے سب ایک محور پر گھوم رہے ہیں، اس کا ذکر تو ہے، کیا زمین کے گھومنے کا ذکر بھی ہے؟ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہر چیز متحرک ہے. کل فی فلکی یسبحون ہے نا، کل میں سب آ گیا، سب کے سب نے محور کے گرد گھوم رہے ہیں. قبر کی گہرائی کتنی ہونا چاہیے؟ ایک قامت، انسان کی ایک قامت کے برابر. اور کس نوعیت کی بنائی جائے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کس نوعیت؟ اس طرح ہے، ایک قامت کھودی گئی ہے جس میں ایک آدمی آرام سے لیٹایا جا سکے، اور پھر لحد بغلی بنائی جائے.
قبرستان کن دنوں میں اور کون سے دنوں میں جانا چاہیے، جمعے کے دن، ہفتے کے دن، پیر کے دن، خوشیوں کے ایام میں، اوقات مستقل ہے. گھر پر جو بھی غیر کفر رشتے آتے ہیں، والد بزرگوار بغیر کسی معقول وجہ کے انکار فرماتے، کوئی دعا عنایت فرمائے، آپ کے والد ہی کو سمجھا دیں گے، دعا بھی کر رہے ہیں، کسی وقت لے آئیے. دعا قنوت جو وتر میں پڑھی جاتی ہے کن احادیث سے ثابت ہے، مصنف ابن ابی شیبہ، مصنف ابن عبد الرزاق، سب میں موجود ہے. در منصور کے اخیر میں سورت حفت کے نام سے تراویح میں ہر سورت کے لیے سرن بسم اللہ پڑھنا ثابت ہے. اگر ثابت ہے تراویح میں ہر سورت کے پہلے، اس پر اختلاف ہی نہیں، بال اتفاق ہر قرآن کے سورت سے پہلے بسم اللہ پڑھ لینا مستحب ہے، تمام مذاہب میں، سب کتابوں میں ہے. سلام کے بعد عرض ہے کہ بندے کو نماز کے اندر وسوسے آتے ہیں، بزرگان دین کی صحبت، تلاوت قرآن، کثرت ذکر سے انشاءاللہ آرام آ جائے گا. نماز میں مقتدی تمام ارکان کی تکبیر کہے گا یا خاموش رہے گا؟ سب تکبیرات ساتھ کہے گا. امام کے سمے اللہ کے جواب میں کلمات امام کے خاموش ہونے کے بعد پڑھے جائے یا نہیں؟ پڑھ سکتے ہیں نیز دونوں کلمات میں سمے اللہ ربنا لک الحمد پڑھ کر، یا ایک نہیں، امام سمے اللہ پڑھے گا، ربنا لک الحمد نہیں پڑھے گا. مقتدیان سمے اللہ نہیں پڑھیں گے، ربنا ولک الحمد پڑھیں گے. جب کوئی شخص نماز کی تیسری یا چوتھی رکعت میں شامل ہوا تو امام کے قائد اخیر میں یہ مقتدی صرف التحیات عبدہ و رسولہ تک پڑھ لے، اپنے قاعدے میں پورا کرے. ایک جانور ذبح کرنے کے بعد چوری دھونا ضروری ہے، ظاہر ہے گندی چوری کائے کے لیے رکھ رہا ہے، یہ ایک سلیقے کی بات ہے. صحیح اور اصح میں تعارض آئے، ترجیح صحیح کو ہے. ڈاکٹر طاہر قادری نے کہا کہ جب تک آپ اپنے دشمن کے مقابلے کے نہ ہو جائے جہاد حرام نہ جائے گا. وہ تو کذاب اور مفتری اور ملحد ہے، ویسے مسئلہ یہی معلوم ہو رہا ہے، جیسے حدیث میں کہ شیطان بھی کبھی سچ کہہ دیتا ہے، تو یہ ایک بات شیطان کی صحیح ہے. ابوبکر صدیق کو ابوبکر کہنے کی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں، کشف النقاب میں موجود ہیں. داڑھی موڑنے سے چھوٹی چھوٹی داڑھی بہتر ہے یا نہیں؟ بہتر ہے. تکفیر شیعہ مطلق کے بارے میں علماء دیوبند کا موقف کیا ہے؟ مطلق تکفیر مشکل ہے، روافض کی تکفیر مطلق ہے. هل تصح القربانی هل تصح الادھیہ یا لا مع عمال البین نام یجوز لانہم مسلمون ومع المسلم تجوز الاضحیہ. عائشہ رضی اللہ عنہ کے بوقت نکاح اور رخصتی کیا عمر تھی؟ 9 اور 14 سال. یعنی بوقت نکاح 6 سال اور بوقت رخصتی 9 سال، اور انتقال کے وقت 18 سال، جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو رہا تھا. کیا اشراق کی نماز گھر جا کر پڑھ سکتے ہیں؟ کوئی حرج نہیں، بہتر ہے. بھائی میرے حالات کافی عرصے سے خراب ہے، کافی الجھنوں کا شکار ہوں، گناہوں سے توبہ پر استقامت نصیب نہیں ہو رہی، ہر وقت بے سکونی سی رہتی ہے، بس غیرت پیدا کریں ٹھیک ہو جائیں گے. مختصر تفسیر اور بامحاورہ ترجمہ کون سا ہے؟ شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب کا، جس پر حواشی ہے مولانا شبیر احمد کے، محمد عمان نام رکھنا جائز ہے. امامہ کا شملہ کتنا ہونا چاہیے؟ کم از کم ایک بالغ، زیادہ سے زیادہ ایک ذرا، یہ ہاتھ کا ایک ذرا ہے، اور زیادہ بھی ہو سکتے ہیں صاحب درجے کے لیے. آپ نے ایک فتوی میں کہا تھا کہ قادیانی کا نماز جنازہ پڑھنے والے کافر ہو گئے، تو کیا شیعہ کا نماز جنازہ پڑھنے والے کافر نہیں ہوئے؟ اس بارے میں بھی یہی خطرے ہیں، اس بارے میں بھی سخت خطرہ ہے. ستیلے ماں باپ اور بہن بھائی وغیرہ کی شرعی حیثیت کیا ہے، اور وراثت میں ان کا کیا حصہ ہے؟ یہ دارالافتاء سے پتہ کرے زیادہ اچھا جواب آ جائے گا. کیا جہاد کی تیاری کرنے جہاد کے حکم ہے؟ جی ہاں. ایک شخص کے پاس 20,000 روپے مگر اس کو جہاد کا سامان خریدنے کے لیے مزید رقم کی ضرورت ہے، کیا وہ زکات دے گا؟ اس سال گزرنے پر زکات دے گا. کیا زکات کی رقم سے مجاہد کو تربیت دی جا سکتی ہے جب وہ مستحق ہو؟ نیز کیا زکات سے مجاہدین کے طعام و قیام جب وہ مستحقین ہو؟ عورت قربانی اپنے ہاتھ سے کر سکتی ہے؟ نہیں، عورتوں کو ذبح کرنا مکروہ ہے. شیعہ کے ساتھ کھانا منع ہے اور شیعوں کے مال سے کھانا جائز ہے؟ دونوں باتوں میں نہ ہے. حضرت میں آئندہ جمعرات اپنے والد کے لیے حج بدل کرنے جا رہا، قبولیت کے لیے دعا، اللہ آسان فرمائے، قبول فرمائے. کیا جماعت اسلامی مودودی کے عقیدے والوں کے ساتھ قربانی جائز ہے؟ بہتر نہیں ہے، کیونکہ وہ کفار نہیں ہے. نماز کی نیت اقامت کے بعد کرنی چاہیے یا پہلے؟ نیت قلب سے ہوتی ہے، زبان سے اللہ اکبر کہہ کے شروع کریں. مفتی صاحب اس بارے میں معلوم کرنے کے حدیث میں ہے کہ قیامت سے کچھ عرصہ قبل خراسان سے کچھ لوگ اٹھیں گے جن کے سروں پر کالے امامے ہوں گے، یہ حدیث درست اور صحیح؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ رات میں آئینہ دیکھنا گناہ ہے، نامناسب بات ہے.
در شب آئین دیدن کار خطاس روز اگر بینند روزی روز خود را واسطنی کیا ہے الٹا سیدھا لکھا ہے. آج اشتیاق احمد صاحب مرحوم کے لیے اللہ مغفرت فرمائے. حرام اچھے محترم استاد صاحب عید کے دن لوگ گلے ملتے ہیں جائز ہے ثابت ہے خوشیوں کے طور پر. نابالغ بچوں کو جو عزیز رشتہ دار عیدی وغیرہ دیتے ہیں کی شکل میں دیتے کیا والدین اپنے استعمال میں لا سکتے ہیں جائز ہے. جمعے کی نماز میں کتنی رکعت سنت ہے؟ چار پہلے اور چھ اخیر میں اور دو درمیان میں فرض، کل 12 رکعت. کسی کو یہ بتانا چاہیے کہ میں اس مسئلے یا جماعت کے فرقے سے ہوں، مذہب واضح ہونے چاہیے، بےمانی ٹھیک نہیں. قیامت سے قبل حضرت عیسیٰ اور امام مہدی آئیں گے اور 40 سال تک حکومت کریں گے. 7 سال کا مجھے پتہ ہے، 40 سال کا مجھے معلوم نہیں. موتی صاحب معلوم نہیں کرنا، اگر کسی کے والدین اس کو داڑھی رکھنے سے منع کرے ان کی بات نہ مانی جائے، داڑھی رکھی جائے، ماں باپ گناہگار ہے. اگر اسی منع کرنے پر وہ رہ گئے تو کافر دنیا سے گزریں گے. بہت پریشان ہوں، میری بیٹی کا مناسب رشتہ اللہ غیب سے انتظام فرمائے، عزت و عافیت کے رشتے دے. بینک کے کسی ایسے شعبے میں ملازمت کرنا جائے جس کا تعلق مالیات سے نہ ہو، جائز. علماء جو رومال یا چادر ڈالتے کیا ہے سنت ہے، بزرگان دین سے ثبوت ہے. میرے گھر والوں نے ہمارے چچا سے ناراض ہے لیکن اس کے باوجود ہی گھر میں جاتا ہوں. اچھا صلہ رحمی کیا کریں؟ 27 روزے کی رات کو یا محدود آ گئے تو کیا روزے اعتکاف دونوں کی قضا ہوگی؟ جیا ہم نے کتب سیاہ ستہ میں دیکھا کہ سفید امام کا ثبوت نہیں ہوا. بھائی ترمذی شریف میں نہیں ہے، البس الثياب البيض فإنه أحب الثياب إلى الله وفيها تكفنون موتاكم. آج صبح گھر میں چوری ہو گئی ہے جس میں 2 لاکھ روپے چلے گئے تھے. اللہ تعالیٰ چور کو ہدایت دے کہ آپ کا مال واپس لے آئے، اور آپ کو ہدایت دے کہ آپ چور کے حوالے کرنے سے پہلے مسجد اور مدرسے میں دے. حدیث میں ہے کسی مسلمان کا مالی نقصان نہیں ہوتا جب تک اس نے اللہ کا حق نہ دبایا ہو. 5 کلی کی ٹوپی پہننا کیسا ہے؟ یہ فضول سی بات ہے، جس نے یہ بنائی غلط بنائی. مسجد میں لاؤڈ سپیکر کو اس طرح استعمال کرنا کہ صرف واز و خطبے کے وقت استعمال کرنا، جماعت پڑی جائے تو بالکل بند کرے، یہ تبلیغی کرتے ہیں، نامناسب بات ہے. سب کے لیے استعمال ہونا ٹھیک ہے. میری والدہ کے لیے درازی عمر صحت، آمین. گھر کی خیر و برکت اور آمدنی میں اضافے کے لیے اللہ سے دعا اور کثرت سے استغفار. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم ونسألک السلام والعافیہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، الملک وله الحمد وعلی کل شیء قدیر. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.